अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम समात के साथ मैं हूं आपका मेज़बान उमर इम्तियाज़। नाज़रीन, मोहम्मद नवाज शरीफ जो कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म हैं और आजकल लंदन में मुकीम है, अपनी बीमारी की वजह से उन पर गद्दारी का मुकदमा दर्ज करवाया गया है। अब मुकदमा उन साहब की जानिब से दर्ज करवाया गया है जो कि शादरा के रहायशी हैं, बदर रशीद उनका नाम है और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तंजीमी रुकन भी हैं। अब इस केस के ऊपर जो FIR उन्होंने दर्ज करवाई है, अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान ठन गई है। वफाकी काबीना का इजलास होता है गद्दारी के मुकदमे के हवाले से, वफाकी काबीना भी इसमें तकसीम नजर आती है। 3 वज़रा दरखास्त को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने का कहते हैं, जबकि वज़ीर आज़म खुद कहते हैं कि गद्दारी का मुकदमा जो है वो दर्ज नहीं करवाना चाहिए था, जो कि बात जो है वो गलत है। बदर रशीद साहब जो कि इस वक्त मफरूर हैं, उनका मोबाइल फोन नंबर भी बंद है। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर साहब के साथ भी उनकी तस्वीरें मौजूद थी। चौधरी मोहम्मद सरवर साहब भी कहते हैं ये बात बिल्कुल गलत है, गद्दारी का मुकदमा जो है वो दर्ज नहीं करवाना चाहिए था। नाज़रीन, प्रोग्राम में इसी पर डिस्कशन करेंगे और बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद होंगे वहीद आलम खान साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है और मेंबर नेशनल असेंबली है NA 121 से। सर, आपको वेलकम करते हैं। और इसके बाद राजा खुरम शहजाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और कानूनी नुक्ते इनसे लेंगे। और इसके साथ साथ फोन लाइन पे हमारे साथ आसिम शौकत साहब मौजूद है, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से इनका ताल्लुक है। सर, आपको भी वेलकम कहते हैं। सबसे पहला सवाल मेरा वहीद आलम खान साहब आपसे है कि FIR तो दर्ज करवाई गई जिसके अंदर 11 दफात शामिल की गई हैं और काफ़ी संगीन दफात शामिल की गई हैं। अब बदर रशीद साहब जिन्होंने FIR दर्ज करवाई है, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के मरकजी कारकुन हैं और चेयरमैन के इलेक्शन भी लड़ चुके हैं। अब हुकूमत तो ऑन नहीं कर रही और जिनके साथ इनकी तस्वीर हैं गवर्नर पंजाब साहब, वो भी ऑन नहीं कर रहे। आप क्या समझते हैं, एक उनका बंदा जो है वो FIR दर्ज करवाता है, पार्टी उसको ऑन नहीं कर रही? पहली बात तो ये है कि कायद मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब ने जब APC में खिताब किया जी, तो 7 करोड़ लोगों ने पलक झपके बगैर 55 मिनट तक उनकी तकरीर को सुना। ये कायद मोहतरम मियां नवाज शरीफ की मकबूलियत है पाकिस्तान में, उनके लोगों में, पाकिस्तान के जो ये कहते थे कि मियां नवाज शरीफ की सियासत ख़त्म हो गई है, उनको आज ऐसा लग रहा है कि उनकी सियासत बिल्कुल जिंदा है और वही उनके सबसे बड़े हरीफ हैं। और यही जो अब FIR की जो बात कर रहे हैं कि जो कायद मोहतरम मियां नवाज शरीफ के खिलाफ और 40 दूसरे लोगों के खिलाफ, जिसमें आज़ाद कश्मीर के जो सदर राजा फारूक हैं उनका भी नाम शामिल है, ये एक बड़ी गनावनी या भूंडी सियासत कह लें कि ये है। लेकिन इसमें जिस आदमी ने ये पर्चा दर्ज कराया है, मुझे तो सिर्फ एक बात पर हैरानगी है कि अगर पुलिस के पास आप कोई ऐसा केस लेकर चले जाएं कि दरखास्त कि जनाब ये मेरी FIR दर्ज कर लें, मसलन कोई लेन देन का मामला है या कोई और मामला है, कि वो डायरेक्टली करने की बजाय वो अपने पास रख लेते हैं। वो कहते हैं जी हम DSP के पास या SP के पास आपको पेश करेंगे, अप्रूवल आएगी तो फिर लेंगे। मुझे तो ये बड़ी हैरानगी है कि इस मामले में अभी तक किसी ने ऑन ही नहीं किया कि क्या SHO के पास इतनी बड़ी ताकत है कि वो डायरेक्टली इसको कर ले। और ये आपके सामने आएगा जब ये SHO को इन्वेस्टिगेट किया जाएगा। बल्कि मेरे ख्याल में जो SHO को तो गिरफ्तार कर लेना चाहिए, गिरफ्तार करके इंक्वायरी करनी चाहिए कि उसने इतनी बड़ी FIR जो थी वो इतने बड़े लोगों के खिलाफ और इतने घिनौने इतने बड़े जुर्म उस पर लगा दिए जो कि समझ नहीं आती कि ये FIR किस तरह दर्ज हो गई। और ये दर्ज मैं नहीं समझता, किसी सूरत भी नहीं समझता कि ये उन्होंने जब तक दूसरे बड़े लोगों से, अपने SP से, DSP से, SSP से बात नहीं की होगी, उस वक्त तक ये FIR दर्ज नहीं हो सकती। ये इंक्वायरी होनी चाहिए कि ये किस तरह दर्ज हो गई और तमाम लोग जो इन्वॉल्व थे उन पर जो कानून के मुताबिक उस पर अमल दरामद होना चाहिए। पुलिस एहलकार जो है ना, पुलिस तर्जमान, वो अभी भी ठिठाई के साथ इस पर जमे हुए हैं। वो कह रहे हैं कि जी इस पर जो है वो तहकीकात की जाएंगी और करार वाक़ई सजा भी देंगे जो मुजरिम पाया जाएगा। देखिए, मेरी आपकी बात दुरुस्त है। एक चीज कायद मोहतरम मियां शहबाज शरीफ साहब ने पंजाब में कर दी थी कि भाई जो आदमी लेकर आए आप उसकी FIR दर्ज कर ले। लेकिन इसके बावजूद जब भी कोई आता है पुलिस कभी एकदम FIR नहीं काटती। ये हमारी रोजाना का हमारा उनके साथ मतलब है, जब तक ऊपर से वो इंफॉर्मेशन ना ले ले। देखिए मेरी बात सुने, ये ऐसा मामला नहीं है
ये इतने इतने बड़े लोग और इस तरह के जो जराइम जो है उन पर लगा दिए जाएं कि इनकी इन्वेस्टिगेशन होगी, हम ये करेंगे, इनका तो इस्तेहकाक ही मेरे ख्याल में इतने छोटे लोगों का नहीं है तो वो इतनी बड़ी बातें कर सके। ये इस पर तहकीकात होनी चाहिए और बाकायदा बैक एंड पे कोई लोग होंगे, ऑफ कोर्स डेफिनेटली, और जब जो लोग होंगे यानी जिनसे इसने मशवरा किया होगा उन लोगों को भी इसमें शामिल किया जाए तहकीकात में कि उन्होंने ये किस तरह की। देखे ना, वजीर आजम इस मुल्क का ये कहता है कि मेरे इल्म में नहीं है। खैर ये तो बात अलग है कि उनके इल्म में कुछ चीज बात होती ही नहीं, उनको हमेशा बाद में पता चलती है। यानी ऐसा वजीर आजम भी किसी मुल्क में होगा जो ये कहे कि मुझे यार गंदम पिछले साल कम हो, या मुझे किसी ने बताया ही नहीं कि गंदम की कमी हो गई है। अब बड़ी अजीब सी बातें हैं जो हम देख रहे हैं इसमें। तो उसकी सूरत हाल में ये देखना इंतहाई जरूरी है कि ये क्यों, किन वजूहात पर, किन लोगों के इशारे पर ये FIR दर्ज की गई। यही सवाल आसिम शौकत साहब आपकी तरफ लेकर आऊंगा। सर मेरी आवाज सुन पा रहे हैं आप? जी बोले। आसिम शौकत साहब मुझे ये बताइएगा, वहीद आलम खान साहब ने भी एक ही बात की है कि किन लोगों के कहने पे FIR दर्ज हुई है। अब देखें, चेयरमैन का इलेक्शन भी लड़ते हैं बदर रशीद साहब आपकी पार्टी की तरफ से, और गवर्नर पंजाब साहब के साथ भी बड़ी बेतहाशा तस्वीरें हैं और उनके साथ सेल्फियां भी बनाई हुई हैं। अब आपकी पार्टी तो ऑन ही नहीं कर रही। अच्छा देखें, दो तीन इसमें इन्होंने बातें कर दी। पहली चीज तो ये कि फ्रॉम द हाईएस्ट फोरम इट हैज बीन क्लियर्ड कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, हम इसको डिसओन करते हैं और ना ही हमारे ईमा पर ये बनाई गई। ठीक, अब बात रह गई रशीद साहब की। पाकिस्तान के तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का तो 1,70,00,000 वोटर है। कोई भी, और इसके अलावा कोई भी शहरी जो है वो दिल बर्दाश्ता होकर या मायूस होकर मियां साहब की तकरीर से वो थाने जा सकता है। अदारे भी आजाद हैं और शहरी भी आजाद। किसी ने कंप्लेन कर दी और उन्होंने एक्सेप्ट कर ली। अब मुझे ये समझ नहीं आती कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने डिसओन किया, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने डिसओन किया, गवर्नर साहब ने डिसओन किया, लेकिन इस तमाम के बावजूद जो नून लीग के दोस्त हैं, दे आर ट्राइंग टू मेक एन इशू ऑफ नॉन इशू। क्या इनके पास सियासत करने के लिए और कुछ रह नहीं गया? या तो अपने केसेस के बारे में इनका मसला होता है कि किसी तरह हमारे केसेस खत्म कर दें। अब ये कोई इशू है, एक चीज दर्ज हुई और हुकूमत ने उससे लाताल्लुकी का ऑफिशियली ऐलान कर दिया, तो बस ठीक है, बात खत्म हो गई। अब अगर इनको बहुत ज्यादा इनको स्टिल दे आर बॉदर्ड, तो ठीक है, एक एप्लीकेशन दे दें इसके खिलाफ इंक्वायरी की, महकमाती इंक्वायरी हो जाएगी। मतलब पहली चीज तो ये। दूसरी बात, मुझे बड़ी हैरत होती है कि कानून की, वहीद आलम साहब के साथ ये मेरा चौथा 5वां प्रोग्राम है, मेरा और इनका बड़े एहतराम का रिश्ता है, बड़े सॉफ्ट स्पोकन आदमी है, लेकिन नजरियाती तौर पर मैं ये कहूँ कि कानून तो फिर मियां साहब को ये सोचना चाहिए कि बीमारी जब उन्हें हुई और वो 8 हफ्तों के लिए या 4 हफ्तों के लिए बाहर गए और जमानत अब खत्म हुए कितना अच्छा हो गया है, कोई कानूनी और कोई मोरालिटी भी कोई चीज होती है कि अब उन्हें वापस आ जाना चाहिए अपनी जमानत का पास करते हुए। आखिरकार वो 3 दफा प्राइम मिनिस्टर रहे हैं और मुल्क से बाहर बैठ के वो अब सियासत भी कर रहे हैं, और अभी तक ये तसल्ली पंजाब हुकूमत की नहीं हुई कि उनका इलाज जो है वो हो रहा है या नहीं हो रहा। नंबर 3, तीसरी बात जो इम्पोर्टेंट बात है कि ये इशू बना क्यों? अगर आप इसको नहीं छोड़ रहे हैं कि ये मुकदमा दर्ज होता है बगावत का किसी ने जो अपनी एक फ्री विल के तहत उसने दर्ज कराया है, मैं ये सवाल करता हूं कि भाई आप पॉलिटिकल लोग हैं, आपका मसला है कि आप इक़्तिदार में आना चाहते हैं, फेयर एनफ, दिस इज योर राइट। आप पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से लड़ें, आप हुकूमत पाकिस्तान से लड़ें, आप इनके खिलाफ बयानबाजी करें, हम आपको। आसिम शौकत साहब, सर मुझे ये बताइए कि आपने कहा है कि 1,70,00,000 से ज्यादा हमारा वोटर है, तो सर ये तो बहुत लंबी जो है वो गिनती हो जाएगी, नहीं गिना जाएगा, लेकिन इन लोगों का तो आपको पता होगा ना कि जो आपकी तरफ से चेयरमैन खड़े हुए थे लाहौर के अंदर। कह रहा हूं कि आपने कहा ना कि हमारे वर्कर हैं पाकिस्तान में, हमारे वर्कर भी लाखों में हैं, हमारे वोटर भी करोड़ों में हैं। सर आपको उनका तो पता होगा जो आपकी पार्टी की तरफ से चेयरमैन खड़े हुए थे, चेयरमैन का इलेक्शन लड़ा था। कह रहा हूं कि इस किस्म की इंसाइटमेंट से तो कोई भी दिल बर्दाश्ता हो सकता है, आप भी दिल बर्दाश्ता हो सकते हैं अगर आपके इदारों को गालियां पड़ रही हो। कहने का मेरा मतलब, मैं वाइंड अप कर लूं कि आखिरी पॉइंट जो मेरा था कि आप सियासत करना चाहते हैं, हुकूमत की पॉलिसीज पे तनकीद करना चाहते हैं, आप पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पे तनकीद करना चाहते हैं, दिस इज योर पॉलिटिकल राइट, दिस इज योर डेमोक्रेटिक राइट, बट खुदारा आप रियासत के इदारों पर तनकीद ना करें, वहां से बात खराब हुई है सारी। जब आप सजा याफ्ता हैं, आप अपने मुल्क में भी नहीं हैं, आप जमानत पर, उन्हीं अदालतों की जमानत पर आप मुल्क से बाहर बैठे हैं और आप रियासती इदारों पर तनकीद करते हैं,
تو وہاں سے بات بگڑتی ہے. اس بنا پر لوگ وہ ادارے جو آپ کی حفاظت کی ضامن ہے ان کے اوپر جب آپ تنقید کرتے ہیں تو آٹومیٹیکلی کوئی بھی شہری جو ہے وہ دل برداشتہ ہو سکتا ہے, اور اپنے کے مطابق اس نے ایک لیگل راستہ اختیار کیا, وہ تھانے چلا گیا, ٹھیک نہ کہ وہ کوئی قانون ہاتھ میں لیتا یا کوئی اور حرکت کرتا. This is what happened. رہ گئی بات حکومت کی, تو حکومت میں جو چار آفیشیل ذرات ہے جس میں پرائم منسٹر تھے, جس میں سیکرٹری انفارمیشن تھے, منسٹر انفارمیشن, جس میں گورنر صاحب تھے, سب نے آفیشیلی ڈس اون کر دیا. اب یہ لوگ ہیں پتہ نہیں, یہ وہ فواد چودھری صاحب کل ایک انٹرویو میں کہہ رہے تھے کہ مجھے تو شک پڑتا ہے نون لیگ اس مقدمے اس ایف آئی آر کے پیچھے پڑ گئی ہے, کہیں انہوں نے مکمکا کر کے خود سے یہ درج نہ کرا دیا ہو کہ چلو کچھ دن سیاست ہی کر لیں, تو آپ تو کچھ ہے نہیں سیاست. سر اس کا جواب بھی میں آپ سے لوں گا, لیکن لیگل ایکسپیکٹ جاننے کے لیے میں راجہ خرم شہزاد صاحب کے پاس جاؤں گا. سر کیا قانونی حیثیت ہے یہ جو ایف آئی آر درج کروائی گئی ہے اس کی, جس میں 11 دفعات کو شامل کیا گیا ہے اور کافی سنگین دفعات شامل کیے گئے ہیں؟ عاصم شوکت صاحب کہتے ہیں کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے, اگر کیس ہو گیا ہے تو اس پہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ نہ کریں. میرے بھائی اپنے حوالے سے بڑی درست بات کر رہے تھے, لیکن دل برداشتگیوں سے ایف آئی آر نہیں ہوتی. دیکھیں یہ جو ابھی دو چیزیں مینشن کر رہے ہیں, غداری اور اس کے حوالے سے 124A جو انہوں نے لگایا وہ ہے سرکشی حملہ. سرکشی حملہ 124 ہے جو مینشن ہے اس ایف آئی آر میں, اور جو غداری ہے وہ ہائی ٹریزن ہے آرٹیکل 6 اور 5 کے حوالے سے. اب دیکھیں ایک بندہ سنتا ہے کسی چیز کو اور دل برداشتہ ہوتا ہے اور وہ اسٹیٹ کے خلاف آ کے بیٹھ جاتا ہے. اسٹیٹ کے خلاف until unless approval of the competent authority, اور گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے اس کے مطابق یہ کہ کبھی بھی دیکھیں یہ جو ابھی غداری کا یہ مقدمہ کیا گیا ہے یہ ایسے نہیں ہوتا کہ ایک کسی بندے کو پتہ لگا کہ غداری کہ ملک سے ہو رہی ہے اور وہ آگے پرچہ درج کرائے. یہ ملک کے سربراہان کی اجازت سے ان کے نوٹس میں لائے بغیر ایف آئی آر ہو ہی نہیں سکتی, یہ کوائش ہوگی. اور میں یہ سمجھتا ہوں جس طرح کہہ رہے ہیں جی ایک 7 کروڑ یا 8 کروڑ میں سے ایک بندے نے سنا ہے, اس نے کہاں لکھا ہے اس ایف آئی آر کے اندر کہ میں دل برداشتہ ہوا اور یہاں پہ آ کے مجھے یہ پتہ لگا اور میں نے آ کے کر دیا. اس میں وہ لکھتا ہے, دیکھیں ایک بندہ جو خود مطلوب ہے ایف آئی آرز میں, جس کی شہادتیں اور نہ ہونے کی وجہ سے اس کی وہ ایبسکانڈر ہوا ہے کورٹ میں, اس بندے کا ایپلیکنٹ بننا, کمپلیننٹ ہونا, میں سمجھتا ہوں کہ ان کو کم سے کم سمجھنا چاہیے کہ آرٹیکل 5 کیا کہتا ہے, لائلٹی ٹو اسٹیٹ اینڈ اوبیڈینس ٹو کانسٹیٹیوشن اینڈ لا. مطلب آپ کی لائلٹی چیک کرے گا ایک شاہدرہ میں بیٹھا ہوا ایبسکانڈر اور ایک مجرم, اور دوسرا ہائی ٹریزن, اینی پرسن ہو ایبروگیٹ اور اٹیمپٹ ٹو کنسپائر ٹو ایبروگیٹ اور اٹیمپٹ اور کنسپائر ٹو سبورٹ دی کانسٹیٹیوشن. کانسٹیٹیوشن کے خلاف کی بات کو شاہدرہ میں بیٹھا ہوا ایک ملزم اس چیز کو گیس کر کے ایک ایس ایچ او کو دے رہا ہے کہ جناب یہ جو لوگ ہیں انہوں نے آ کے غداری کیا ہے. غداری میں تو یہ پہلی بات آتا ہی نہیں, یہ سرکشی اور حملہ ہے. اور سرکشی حملے کی آپ 90 جو آرٹیکل ہے اس میں آپ دیکھیں کہ آپ کو فریڈم آف سپیچ کی جو بات کی گئی ہے اس میں یہ فعال ہی نہیں کرتا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سرکشی اور حملہ تھا جب بل جلائے گئے تھے, جب کسی بندے کو جس کو بڑی اچھی طرح پتا تھا کہ بل جلانے کے بعد آپ نے لوگوں کو ترغیب یہ دی کہ آپ لوگوں کے جو ہے نا ختم کر دیں ان چیزوں کو, اور آ کے ملک پہ قبضہ کیا. پی ٹی وی پہ قبضہ کرنا 124A پہ آتا ہے, حملہ اور سرکشی. ایک جگہ پہ بیٹھ کے اور ایک جگہ پہ اپنی پارٹی کو یہ بتانا کہ ہم اپنا لائے عمل یہ بنا رہے ہیں, وہ کبھی بھی نہیں آتا. اور ان کی بد نصیبی دیکھیں, کشمیر کاز کے لیے اتنا عرصے سے لڑنے والے پاکستانی, ان کے لیے جہاد کرنے والے لوگوں کو انہوں نے دھچکا دیا. اب جن کی دل برداشتگی اس کشمیر کے والے سے ہوئی ہے, کیا وہ جا کے آپ ادھر دہشت گردی کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب مجھے صرف یہ بتائیں کہ ایسا بندہ جس پر خود مقدمہ آتے ہیں, وہ جب کسی کے خلاف جو ہے مقدمہ درج کرواتا ہے اس کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ دیکھیں جی وہ ایپلیکینٹ وداؤٹ دی اپروول آف دا گورنمنٹ بن ہی نہیں سکتا. صحیح, ٹھیک ہے. دیکھیں ایک بندہ چاہے وہ ایبسکانڈر تھا نہیں تھا, اس کا ریکارڈ چیک کیا جاتا ہے, ایف آئی آر پیچھے مینشن ہوتی ہے, اس کے ریکارڈ کے ساتھ لگی جاتی ہے. اور دوسرا یہ ہائی فائی کیس ہے جس میں آپ کئی پرائم منسٹرز کو لے رہے ہیں, موجودہ پرائم منسٹر کشمیر کو لے رہے ہیں. پوری دنیا میں ایک اپنا سیاہ چہرہ آپ نے دکھا دیا ہے کہ ایک وہ بندہ جو بالکل کسی کیس میں مطلوب بھی ہے اور مجرم بھی ہے, وہ یہ لکھ رہا ہے ایک قائد کو, میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے پہلی لائن پہ لکھتا ہے کہ ایک مجرم جی نواز شریف صاحب. ہاں جی, اب دیکھیں یہ تو ابھی اس کے خلاف ہماری لیگل ٹیم جا رہی ہے, وہ پہلے ہم اس سے پوچھیں گے کہ اس کو کہاں سے پتہ لگ گیا کہ ابھی تو کیس ان پروسیس ہے, میڈیکل چیک اپ پہ میاں صاحب گئے ہیں. اور وہ جس نے ملک کی روشن ایک تحریک چلا کے اس پاکستان کو انہوں نے ایک نیا چہرہ دیا, اس کو ایک ایبسکانڈر اشتہاری آگے کہتا ہے کہ جی یہ مجرم ہے. پہلے تو اس کو یہ لینی چاہیے تھی اپروول کنسرن ڈپارٹمنٹ سے کہ وہ اس دیکھیں اس نے چیک کیا تھا. یہ ایف آئی آر چوری کی نہیں ہے,
یہ ایف آئی آر کسی اس معاملے میں نہیں ہے کہ آپ کی لڑائی ہوئی ہے, یہ ایک ہائی فائی تھا. اور ایس او پی پولیس کا یہ ہے کہ جیسے وین ایور یو ریسیو ایپلیکیشن اگینسٹ دا کلپریٹس, آپ نے 3 حکم نامے طلبی جاری کرنے ہیں ٹو دا کنسرن رسپونڈنٹس فار دی رجسٹریشن آف ایف آئی آر. اگر وہ نہیں آتے تو آپ ان کو فون کرتے ہیں, پوچھتے ہیں, بلاتے ہیں. یہ ایس او پی ہیں لاہور پولیس کی, انہوں نے اس کی وائلیشن کی ہے. میں سمجھتا ہوں سی سی پی او صاحب کی ڈائریکشن پہ یہ ہو رہا ہے. میں صرف مجھے بات مکمل کرنے تھے. یہ جو بندہ یہاں پہ لگوایا گیا نا, اس نے پاکستان کی شکل لیگلی چینج کرنی ہے. اب دیکھیں, پہلی بار میں نے اپنی میں ایک طالب علم ہوں, میں سمجھتا ہوں ان کا کوئی بندہ لیگلی آگے بتائے کہ اسٹیٹ کے خلاف جو غداری ہے وہ کس نے ثابت کرنی ہے, اسٹیٹ کے مالکوں نے جو سو کال یہ راج صاحب میں آتا ہوں آپ کی طرف. وحید عالم خان صاحب, میں کوشچن آپ کی طرف لے کے آؤں گا. پولیس نے مقدمہ درج کیا ہے, راج صاحب نے بات کی کہ ڈی ایس پی سے پوچھا جاتا, آپ نے بھی بارہا یہ بات کی. اب مجھے یہ بتائیں کہ پولیس اتنی بااختیار ہے کہ پولیس جو ہے وہ بار بار بول رہی ہے کہ ملزم کو قرار واقعی سزا ملے گی. سارے موٹر وے کے ملزم تو سر ابھی تک پکڑ نہیں سکے. سی سی پی او صاحب اپنے بیانات پہ بیانات دے رہے ہیں اور یہ پکڑے نہیں جا رہے, اور ایک نیا کیس جو ہے وہ درج کر لیا پولیس نے, اعلان بولا ہے. بات یہ ہے جی کہ یہ جو حکومت ہے نا, یہ صرف بیانات پر چل رہی ہے. پہلے دن سے لے لیں, یعنی سائے وال کا واقعہ لے لیں, اس وقت بھی یہ کہا گیا ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, کچھ نہیں ہوا. اب یہ موٹر وے کا واقعہ آپ کے سامنے ہے, بالکل کلیئر کٹ, اور ایک مجرم ان سے نہیں پکڑا جا رہا. اور پورے ملک میں اس وقت لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے وہ انتہائی خراب ہے. خصوصاً پنجاب میں جو ہمیں نظر آتا ہے, یہاں پر روزانہ کی بنیاد پر ہر قسم کے واقعات, یعنی جتنے جرائم ہیں اس کی تعداد اس تیزی سے بڑھ رہی ہے کہ جس کی حد نہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ اس حکومت کی جو پالیسیز ہیں وہ ناقص پالیسیز ہیں, ان کی بیڈ گورننس ہے. ان سے معاملات ہر طرف, چاہے وہ لا کے ہوں, لا اینڈ آرڈر کے ہوں, چاہے وہ معیشت کے ہوں, چاہے کسی چیز کے ہوں, وہ نہیں سنبھل رہے. اس لیے یہ تمام باتیں اس طرف جا رہی ہیں. اور یہ باتیں کرتے ہیں کہ جی میاں نواز شریف کو پکڑنا ہے, میاں فلاں چیز کرنی ہے. یعنی میری سمجھ سے باہر ہے کہ یہ چاہتے کیا ہے اس ملک میں. دیکھیں, آنے کا مقصد یہ ہوتا ہے, جو انہوں نے قوم سے وعدے کیے تھے کہ میاں نواز شریف کو انہوں نے ایک وہ دکھایا کہ جناب ہاں آج یہ خبر تھی کہ جی وزیر اعظم صاحب نے, کابینہ نے 35 نئی گاڑیاں خریدنے کی بلٹ پروف اجازت دے دی ہے. اور وہ جب اس کو آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کہا جی نواز شریف نے اتنی گاڑیاں دی, ان کو سب کو بھیج دو, کسی کی ضرورت نہیں ہے. بالکل, یعنی یہ وہ جھوٹے اور غاصب لوگ ہیں جنہوں نے قوم کو ایک غلط پکچر دکھائی اور لوگوں کی ہمدردیاں حاصل کی. آج وہ تمام باتیں ان کے منہ پر آ رہی ہیں اور اس کا جواب ان کو دینا پڑے گا. اور یہ جواب دے نہیں سکتے, نہ ڈیلیور کر سکتے ہیں. ہم اپوزیشن میں, ہمارا پہلا مقصد یہی ہے کہ جو یہ غلط کام کر رہے ہیں ہم لوگوں کو بتائیں, لوگوں کا تحفظ کریں, اور تمام جو باتیں یہ حکومت ڈیلیور نہیں کر پا رہی وہ اس کے لیے ہم کوشش کریں کہ یہ ڈیلیور کر سکے. لیکن کیونکہ ان کے پاس ان کی جو پوری ٹیم ہے, عمران خان صاحب اور ان کی پوری ٹیم جو ہے اس بات سے نااہل ہے, بالکل نااہل ہے کہ وہ قوم کے ساتھ ڈیلیور کر سکے. انہوں نے ایک بھی وعدہ ابھی تک پورا نہیں کیا. اور چلے میں کہتا ہوں وعدہ پورا نہ کریں, ان کے اپنا کانسٹیٹیوشن ہے, یہ لوگ بھگتیں گے, لوگ ان کو بتائیں گے. لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے جو باتیں کہی اس وقت میاں محمد نواز شریف کے خلاف, ایک بات وہ بھی ثابت ہوئی, انہوں نے جھوٹ بولا, قوم سے جھوٹ بولا اور قوم سے جھوٹے وعدے بھی کیے. یعنی اس وقت بھی یہ کہا, ابھی بھی مثلا دیکھیں نا, اب میاں نواز شریف کی تقریر کو یہ جوڑے ہیں انڈیا کے ساتھ, مودی کے ساتھ. اس وقت بھی یہ کہتے تھے کہ جی میاں نواز شریف کا کاروباری تعلق ہے, میاں نواز شریف کی انڈیا میں ملیں ہیں, میاں نواز شریف کی یہاں مل میں ہندو کام کر رہے ہیں. او بابا, اب آپ کی حکومت ہے, وہ ہندو وہاں وہ ادارے جو انڈیا میں ہمارے کام کر رہے تھے وہ پکڑ لے, جو لوگ یہاں کام کر رہے تھے وہ پکڑ لے. اور آپ یہ کہتے تھے کہ روزانہ کی بنیاد پر اتنی کرپشن ہو رہی ہے, 2 سال سے اگر کرپشن نہیں ہو رہی تو وہ پیسہ کہاں جا رہا ہے, اس کا تو حساب دیا جائے. اور یہ بھی حساب نہیں ہے, یہ ڈاکے پہ ڈاکہ ڈال رہی ہے یہ گورنمنٹ. آپ یہ دیکھیں کہ قیمتیں, انہوں نے پیٹرول کی قیمتیں گرائیں, پیٹرول نایاب ہو گیا, مافیا آ گیا, انہوں نے کہا جی مافیا آ گیا, پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دی, 25 روپے قیمت بڑھا دی. 25 روپے میں سے 1 پیسہ گورنمنٹ کے
खाते में नहीं गया, अगर गया तो मैं चैलेंज करता हूं को मुझे दिखा दे कि वो गवर्नमेंट के खाते में गया, कहां गया, ठीक कहां गए, लूट रहे हैं हम आपका लोग। वर्डिक्ट लेता हूं। आसिम शौकत साहब, आपने बात सुनी है वहीद आलम खान साहब की। अब सर मुझे ये जवाब दे दीजिए कि अपोजिशन बारहा बोल रही है कि जब जिसने केस दर्ज करवाया, एफआईआर दर्ज कराई, मुद्दई था बदर रशीद, वो तो घर पे मौजूद ही नहीं है, गायब हो गया और उसका मोबाइल फोन नंबर भी बंद है। अब अपोजिशन कह रही है अगर इस केस को चलाना है, पुलिस तो कह रही है इस केस को हम चलाएंगे, तो अपोजिशन कह रही है हुकूमत इस केस का खुद मुद्दई बने। अच्छा, मैं इसके ऊपर अपना वर्डिक्ट दे चुका हूं कि एक हम तो सर मुद्दई बनेगी हुकूमत केस को डिसऑन करते हैं ना। ठीक, नहीं, किस चीज पे? मैं तो ये कहता हूं कि अगर पुलिस इसको कह रही है, फिर पुलिस को डिक्टेशन तो दें। अब ये चाहते क्या है, मुझे बताएं कि ये पुलिस से नाला है कि उन्होंने एफआईआर क्यों दर्ज की है, या ये केस चलवाना चाहते हैं? मैंने तो कहा है कि एप्लीकेशन दे दें कि ये पुलिस ने जो है ये ज़ाब्ता अपना कानून की खिलाफ वर्जी की है और इसके खिलाफ कार्रवाई की है। आसिम साहब एक सवाल मेरा ले लीजिए। मेरे दो सवाल वो भी बीच में रह गए। ठीक। कि पहली चीज तो ये कि ये कह रहे थे राजा साहब कि एक एब्सकॉन्डर ने एप्लीकेशन दे दी है। ठीक है, ये कानून के मुताबिक कह रहे होंगे, लेकिन क्या ये सोचा है कि एप्लीकेशन दी जिसके खिलाफ है वो भी एब्सकॉन्डर डिक्लेयर्ड है? ये पता है, ये मानते हैं इस चीज को, अदालतों ने डिक्लेयर किया है, उनको मुजरिम भी अदालतों ने डिक्लेयर किया था। वो अदालतों की वायलेशन, जमानत की वायलेशन करके वहां बैठे हुए हैं। ये चीज तो दुनिया देखे। नंबर 2, ये जो इतना तहरीक चल रही है, ये किसलिए तहरीक चल रही है? एकदम क्या हो गया? मतलब आप कंट्राडिक्शन देखें कि ऐलान क्या हुआ है कि हमारी जंग है उन लोगों के खिलाफ जो इमरान खान को लेकर आए हैं। हमारी इमरान खान से जंग नहीं है, लेकिन इस्तीफा हमें इमरान खान का चाहिए। वो भाई हिम्मत करे फिर इस्तीफा भी उन्हीं का ले। नंबर 2 महीने पहले तक आप लोगों के हमारे कान पक गए थे सुन के कि जनाब कोरोना में इमरान खान साहब जो है लॉकडाउन नहीं कर रहे पूरी तरह, लॉकडाउन नहीं कर रहे पूरी तरह। वो अल्लाह ताला ने करम किया, अल्लाह ताला ने इमरान खान की नीयत के सदके जो अपना कोरोना की पहली वेव को हमने ऐसा तरीके से संभाला। अब सारी दुनिया में कोरोना की दूसरी वेव आ रही है। ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, जहाँ स्ट्रेटेजीज बन रही है कि कोरोना को किस तरह किया जाए, दबाया जाए, रोका जाए। ये लोग जो हैं ये अपने ही नैरेटिव, अपने ही बयानिए के खिलाफ लोगों को सड़कों पर लेकर आ रहे हैं, जल्द से जुलूस निकालने। आसिम साहब कोरोना की बात फिर किसी वक्त कर लेंगे, लेकिन फिलहाल आप मुझे इस चीज का जवाब दें कि आपने कहा जी अपोजिशन वाले दरखास्त दे दें, तो सर जब हुकूमत डिसऑन कर रही है तो हुकूमत आज खुद जो है वो दरखास्त माइनस नहीं करवा सकती? सॉरी, आपने बोला है कि अपोजिशन वाले दरखास्त दें, अगर उन्होंने दरखास्त को एफआईआर को खत्म करवाना है, तो जब हुकूमत खुद, रियासत खुद डिसऑन कर रही है इस एफआईआर को, तो पुलिस को खुद नहीं खत्म करवा सकती? मैं कह रहा हूँ, ये कह रहे हैं कि पुलिस ने ज़ाब्ते के खिलाफ एफआईआर दर्ज की, ऐसा नहीं होती। तो मैं उस पर कह रहा हूँ, अगर ये समझते हैं कि ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी हुई है, तो आप चले जाएं अदालत में, आप चले जाएं, दे एप्लीकेशन में, पुलिस में इंक्वायरी करवाएं। आप जबानी जंग लड़ रहे हैं और हमने डिसऑन कर दिया, आप पढ़े में नहीं जी हुकूमत। सर काबीना की मीटिंग हुई है कि हमने नहीं किया, काबीना की मीटिंग हुई है, वजीर आजम इमरान खान साहब ने खुद डिसऑन किया है। उन्होंने कहा जी कि मैं नहीं मानता कि बगावत का जो है मुकदमा दर्ज होना चाहिए। मसला क्या है? मसला ये है कि अब इशू नहीं है सियासत करने के लिए। क्या लोगों को कहें कि हमने अपनी करप्शन बचानी है, अब सड़कों पर आ जाएं? क्या लोगों को कहें कि हमने मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा बचाना है, अब सड़कों पर आ जाएं? क्या लोगों को कहें कि हम एनआरओ मांगते थे, एनआरओ नहीं मिला, अब सड़कों पर आ जाएं? क्या लोगों से कहें कि जनाब नैब में हमारे केसेस खत्म करवाने हैं इसलिए सड़कों पर आ जाएं? क्या लोगों को कहें कि मौलाना फजलुर रहमान को पार्लियामेंट में लेकर आना है इसलिए सड़कों पर आ जाएं? आसिम साहब एक बड़ा जरूरी सवाल मैंने आपके साथ करना, लेकिन मैं राजा साहब का वर्डिक्ट पहले ले लूं। आप मेरे साथ लाइन पे मौजूद रहिएगा। राजा साहब, आसिम साहब की बातें आपने सुनी है, आप इस पर क्या कहना चाहेंगे? वो तो कहते हैं जी नवाज शरीफ साहब खुद भी जो है उन पे भी वही चार्जेस हैं जो कि बदर रशीद पे चार्जेस है। मैं तो देखिए रिस्पेक्ट के दायरे में रहता हूं, क्योंकि वो एक पॉलिटिकल पार्टी के लीडर हैं, 3 दफा वजीर आजम रहे हैं, लेकिन आई एम जस्ट टेलिंग कि अदालतों ने उनके बारे में क्या कहा है। सर आप मेरे साथ रहिए, मैं राजा साहब से जवाब ले लूं, आपके पास आता हूं। प्लीज देखिए मेरे भाई बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं जी, जो ये कहना चाह रहे हैं वो दुरुस्त होगा। मैं सिर्फ इनसे ये पूछता हूं, विदाउट गेटिंग द अप्रूवल ऑफ स्टेट, हाउ कैन इट पॉसिबल कि एक बंदा, चले आप स्कैंडर नहीं कहते, हाजी साहब कहते हैं उन्हें, कि वो जाके कोर्ट में या कहीं पे भी एक एप्लीकेशन करता है किसी के खिलाफ भी। अब मुझे बताएं कि इस एफआईआर में चोरी नहीं थी, जिसको साबित करने के लिए उसको कहा गया कि एप्लीकेशन मूव करो। गद्दारी जो ये कह रहे हैं, हालांकि सरकशी और हमला, सेडिशन 124A जिसके तहत ये गए हैं, और जो ये गद्दारी कह रहे हैं ना, वो 3 जजेस ने एक डिक्टेटर के खिलाफ प्रूव की थी, हाई कोर्ट के जजेस ने, वो थी गद्दारी। गद्दारी को ये मैनिपुलेट कर रहे हैं। हालांकि गद्दारी की डेफिनेशन जो है ना, वो हाई ट्रीजन में आर्टिकल में दी गई है और उसमें कहा गया है, मैं सिर्फ एक भाई को बात बता दूं,
کہ جب یہ کہتے ہیں نا کہ گورنمنٹ ڈس آن کر رہی ہے تو پرچہ خارج ہو جاتا ہے. میں ایک طالب علم کی حیثیت سے بتا رہا ہوں کہ غداری کو چیک کرنے کا ٹیمپریچر جو سٹیٹس جو تھرمامیٹر ہے وہ ایک عام شہری کے پاس نہیں ہے. پلیز دیکھیں, میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے وہ درست ہے. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں میرے بھائی کو کہ جب یہ کہہ رہے ہیں ان کی ریکارڈنگ رکھیں کہ ایک ذمہ دار بندہ کہہ رہا ہے کہ گورنمنٹ ڈس آن کر رہی ہے. جب یہ ڈس آن کر رہے ہیں نہیں کر رہی ہے نا, ابھی آج میں آپ کو ایک واقعہ بتا رہا ہوں. آج شادرہ یہ گئے تھے, زبیر صاحب گئے تھے جو ملزم ہے, عطا صاحب گئے تھے ان کے بنائے ہوئے, وہاں پہ جا کے یہ کورٹ تھانے سے ہو کے آئے ہیں. ان میں اتنی ہمت تھی وہ ان کو گرفتار کرتے. دیکھیں وہ خود بھگلائی ہوئی گورنمنٹ کا ایک سیٹ اپ ہے جس کو یہی پتہ نہیں لگ رہا کہ 3-4 وزیر اعظم کو بک کر دیا ہے اب انہیں گرفتار کرنے کے لیے, کیونکہ ایس او پی سے ہٹ کے ایف آئی آر کی گئی ہے. مجھے یہ میرے بھائی بتائیں گے یا ان کی ٹیم کا کوئی ممبر کہ جب بھی آپ ایک اپلیکیشن تھانے میں موو کرتے ہیں تو اس میں متعلقہ انویسٹیگیشن آفیسر 3 حکم نامے طلبی جاری کرتا ہے. یہ میں ریکارڈ پہ بات لا رہا ہوں. وہ حکم نامے طلبی ان ذمہ داران کو دیے جاتے ہیں اور اس ایپلیکینٹ کو جو درخواست دہندہ ہوتا ہے, اور کہا جاتا ہے کہ آپ بیٹھ کے دونوں بتائیں کہ کہاں یہ ثابت ہوگا کیا ہوا, اس کے بعد ایلیجیبل ہوتا ہے آئی او ٹو گیٹ رجسٹر این ایف آئی آر اگینسٹ دا کلپریٹ. لیکن کیا ہے کہ انہوں نے دیکھیں, یہ ابھی کہہ رہا تھا میرے بھائی کہ جی نیب نے وہ ثابت کر دیا. مجھے بتایا کہاں پہ کٹ شارٹ ان کے خلاف ثابت ہوئے ہیں. میں کہتا ہوں انہوں نے ثابت بھی نہیں کیے, نہ ان کو پتا ہے کہ کیس کس طرح کرنا ہے. وہاں پہ یہ اٹھاتے ہیں بندے کو, اس کو 90 ڈیز کے لیے بک کرتے ہیں, پھر وہ آگے ضمانت کرا لیتا ہے, پھر ایک کو اٹھاتے ہیں, پھر وہ بک ہوتا ہے, پھر لے آتے ہیں. ان کو اگر یہ لگتا ہے کہ ہم اپلیکیشن دیں, یہ ذرا اپلیکیشن تو دیں جا کے وہاں پہ کہ میاں صاحب نے یہ سارے معاملے میں ایبسکانڈر ہیں اور ان کو بلائے جائے ای سی ایل میں نام دیں, اس کے بعد ان کے انگلینڈ کی گورنمنٹ کے ساتھ کانٹریکٹ ہے, یہ وہاں پہ بلوائیں. اب دیکھیں نا, یہاں بات کہنا بڑا آسان ہے کہ وہ جی ملزم ہے مجرم ہے ان کو بلایا جائے, وہ ایبسکانڈر ہیں. میں کہتا ہوں یہ آرڈر ابھی لائیں اور بتائیں کہ کورٹ سے کیا گیا. 3 بار وارنٹ گرفتاری جاری کی ہے میاں صاحب. دیکھیں تو یہ ای سی ایل پہ دے نا, دے ہی نہیں رہے گرفتاری. نہیں دیکھیں میاں کیسے دیتے بھائی, وہ ملک میں ہے میاں صاحب تو گرفتاری دے نہیں رہے, اندر والوں کو بھی نہیں دے رہے. نہیں ان کو جانا چاہیے, یہ جو سمجھتا ہوں انٹرنیشنل لیول پہ یہ چلے جائیں. دیکھیں ہمیں آصم صاحب آپ کی طرف سے بات کر رہا ہوں, میں یہ 3 بار گئے ہیں سر وارنٹ لے کے, تو کیوں نہیں گرفتاری دے رہے؟ نہیں دیکھیں وہ گرفتاری دینے کے لیے جب ایک انیشل صاحب کی طرف دیکھیں نہیں میں بات مکمل کرتا ہوں. میں بھائی جو کہہ رہے ہیں ان کی جس اپروچ کے والے سے وہ بات کر رہے ہیں, وہ جہاں بنی گالا سے ہو کے آتی ہے وہ سمجھتا ہوں وہ یہی کہیں گے, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو بات کر رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں جی ان کو پکڑے. اب مجھے بتائیں کہ وہ بھاگ کے کسی لانچ کے ذریعے میاں نواز شریف صاحب نہیں گئے تھے کہ ان کو وہاں پکڑا, ایک انیشل پروسیجر جس کو وزارت صحت پنجاب نے اپروو کیا, ان کو اجازت دی گئی, وہ یہاں سے گئے. اب اس کے بعد اس کو مینوپولیٹ کر دیں. یار صاحب ایشو سے ڈی ٹریک ہو رہے ہیں, ہم نے بغاوت والے میں بغاوت کو نہیں, میں سمجھتا یہ غلط ہے اور اس کو ختم ہونا چاہیے. وحید علم خان صاحب اب مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح عاصم شوکت صاحب نے بولا ہے کہ ریاست اس چیز کو ڈس آن کرتی ہے, اور بارہا میڈیا پہ آ کے بھی گورنر صاحب بھی کہہ رہے ہیں, وزیر اعظم صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو ڈس آن کرتے ہیں, یہ بہت غلط بات ہے, بغاوت کا مقدمہ نہیں درج ہونا چاہیے. اب جب حکومت خود ڈس آن کر رہی ہے تو یہ پھر اپوزیشن سے مطالبہ کرنا یہ کوئی بات ہے؟ یہ آپ سمجھتے ہیں اس بات کو کہ ریاست خود کیوں نہیں اس چیز کو ختم کر دیتی, ایف آئی آر کو خود کیوں نہیں ختم کروا دیتی؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ ایسی بات کر رہے ہیں تو انہیں ایک انکوائری کمیشن بنا دینا چاہیے کہ یہ کیوں درج ہوا, کس کے کہنے پر ہوا, کس کے اما پر ہوا, اور ہم ڈس آن کرتے ہیں, بات ختم ہو جائے گی, کوئی مسئلہ نہیں ہے. سمپل سی بات ہے. لیکن اگر صرف آپ ہی صرف لفاظی طور پر ڈس آن کرتے رہیں گے پھر تو یہ چلتا رہے گا, تو سہولتا رہے گا. اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ اگر آپ ڈس آن کر رہے ہیں تو ایک آپ ملک کے سربراہ ہیں, ملک کے وزیر اعظم ہیں, وہ کہہ رہے ہیں, دوسرے ذمہ دار لوگ کہہ رہے ہیں جو ہیں اس وقت, وہ اس کو ایک آرڈر کے ذریعے یہ سارا کچھ ہو سکتا ہے کہ جناب اس کا حدود ارباب معلوم کیا جائے کہ ایسا کیوں ہوا, اور اس پر انکوائری بٹھا دیں, اور اگر نہیں ہے تو ان کے خلاف جو ہے قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. ایک اور بات, ابھی میرے بھائی مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ اپنی منی لانڈرنگ اور کرپشن اور یہ بچانا چاہتے ہیں. دیکھیں میں ایک بات کہوں, میری ان سے درخواست ہے کہ آپ سوچ سمجھ کر الفاظ جو ہیں وہ استعمال کریں. دیکھیں میاں نواز شریف کے خلاف پاناما سے کیس شروع ہوا, وہ کاما پہ ختم ہوا. جب انہیں بری ذمہ کیا گیا تو نیب نے یہ لکھا کہ the Nab prosecution could not bring any bright evidence against میاں محمد نواز شریف regarding corruption and money laundering. یہ لفظ موجود ہیں,
उसके बाद इनके किसी के पास कोई जवाब नहीं रहता। और फिर दूसरा देख ले, शहबाज शरीफ साहब हैं, हम कुछ किसी के साथ कुछ साबित हुआ, खान अब्बासी को पकड़ा है, एहसन इकबाल को पकड़ा है, किसी के खिलाफ कुछ हुआ, किसी के खिलाफ कोई चीज नहीं है। ये सब एहतसाब है, इंतकाम है ये, और कुछ नहीं है। अंधा इंतकाम है, एक तरफा, अब तक कुछ साबित नहीं है। आसिम शौकत साहब सवाल ले लीजिए। हाँ जी, आसिम शौकत साहब सवाल ले लीजिए। मुझे ये बताया कि नवाज शरीफ साहब ने जो तकरीर की है, आप क्या समझते हैं कि तकरीर में कौन से ऐसे अल्फाज थे, कौन सी ऐसी बातें थी जो बगावत के जुमरे में आती हैं? अगर आप इस चीज को बगावत समझते हैं तो इससे ज्यादा बड़ी बगावत 2004 में इंडियन नेशनल टेलीविजन पे बैठकर इमरान खान साहब खुद करते आए हैं कि पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट के बगैर कोई भी पार्टी इलेक्शन नहीं जीत सकती। और अगर इस बात को आगे लाया जाए तो इमरान खान साहब के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए। पहली चीज तो ये कि मैं तो इसको डिसओन कर चुका हूं ऑन द बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट। तो फिर आप मुझसे ये क्या पूछ रहे हैं सर, आपकी वफाकी काबीना की जब मीटिंग हुई है ना, तो आपके 2 वज़रा जो थे और एक मुशीर जो थे, वो ये इस बात पे बाकायदा तौर पे बाज़िद थे कि इनको जो है वो इस FIR को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा, यानी कि आपकी पार्टी 2 धड़ों में तकसीम हुई है। मैं इस वजह से इस सवाल को इतना खींच रहा हूँ। होता है ना डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, ये कहीं भी कोई मुशावरती सेशन होता है तो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन जो है वो होता है, और उसके बाद एक राय बन जाती है, वही आपकी ऑफिशियल, बेशक एक वोट से बने, वही आपकी ऑफिशियल राय होती है। ये हर जगह ऐसे होता है, सिर्फ तहरीक-ए-इंसाफ में नहीं। दूसरा देखें, मैंने पहले भी कहा था, मैं वहीद आलम साहब का बड़ा रिगार्ड और रिस्पेक्ट करता हूँ कि बड़े सॉफ्ट स्पोकन है, और इन्होंने एक अपना व्यू पॉइंट दिया कि अल्फाज को सोच समझ कर इस्तेमाल करना चाहिए। ठीक है, मैं इनको एक्नॉलेज करता हूँ और ऑनर करता हूँ, लेकिन खुदारा अब देखें, जब आप रात के अंधेरे में आपके नुमाइंदे एस्टेब्लिशमेंट से मिल के मामला तय करने की कोशिश करेंगे, तो फिर ये सवाल तो पैदा होगा ना कि आप क्या बचाना चाह रहे हैं, आखिर वो क्या चीज थी, क्यों जुबैर साहब मिले थे जाके, और फिर जब खबरों में मीडिया में खबरें आई और उन्होंने उनको ओन करना पड़ा, और उसके बाद ये खामोशियां टूटी जो खामोशियां थी। देखें, ये वो वाकयात हैं जिनको इग्नोर नहीं किया जा सकता। मैं देखें, इनके ऊपर तो कभी नाम नहीं आया, ये तो भी हमारे दोस्त है ना, उसी पार्टी से हैं, आज तक कभी किसी ने नहीं किया। तो दिस वाज आई वाज सेइंग, मैं इस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा था जी। अच्छा वहीद आलम साहब, मुझे ये बता दें क्यों मिलते हैं जी जाके, जिस तरह आसिम शौकत साहब कह रहे हैं कि फिर डिसऑन करें हर चीज को जी? आप देखें, इसी बात को कायदे मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि ये नहीं होना चाहिए, जो हुआ गलत हुआ। देखें, यही बातें हम नहीं कह रहे, ये बात ये कह रहे हैं। देखिए, आप इनकी कंटेनर की बातें सुन ले कि वो अंपायर की उंगली आने वाली है और अंगुली आ भी गई, ऑर्डर आ गया है, अब जा रहे हैं, और फिर मिल भी लिया इन्होंने क्यों मिल लिया था? यही वो बातें हैं जिनको कायदे मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि जो सिविल मामलात हैं वो सिविल ही तरीके से हल होने चाहिए, हमें उनकी तरफ इन मामलात में नहीं देखना चाहिए। यही बातें वो बार बार, देखिए, किसी जगह पर कायदे मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब फौज की मुखालफत नहीं करते, ना वो फौज के मुखालिफ हैं, वो सिर्फ एक बात करते हैं कि मुल्क में सिविल बालादस्ती होनी चाहिए, सिविल मामलात में सिविल बालादस्ती होनी चाहिए। काबिल एहतराम है फौज करना चाह रहे हैं फिर सब। देखिए जी, मैं इसमें लीगली जो पॉइंट हमारा, देखिए ये तो डेमोक्रेटिक रोल है, जिसमें पीटीआई ने एक अच्छा रोल प्ले किया होगा, इन्होंने किया होगा, तो हम उनको क्रेडिट देंगे। अब देखें, ये जो FIR हुई है ना, जिसपे हम बात कर रहे हैं, उसमें इतने फ्लॉज, इतने मामलात हैं। अब उसमें एक 153A, ये गद्दारी और सरकशी को तो लेके चल रहे हैं। 153 एक लगा जी, प्रमोटिंग एनिमिटी बिटवीन डिफरेंट ग्रुप्स। अब देखें, एक नजरिए के लोग एक जगह पे बैठे हैं और वो एक बात कर रहे हैं, उनको उनका कायद बता रहा है, तो ये दफा इंडेक्स करने वाले लोग पता नहीं कहां से ले आए हैं कि उन्होंने एक तो 153 ले आए हैं, फिर उसके बाद मैं सारी दफा को देख रहा था, कंस्पायरेसी जी 120B, 121 साजिश है, उसके बाद आप प्रमोटिंग डिफरेंट जो एनिमिटी है बिटवीन ग्रुप्स, और ये ऐसी चीजें हैं जिनको आप किया कुछ है और मीडिया पे आके गद्दारी का लफ्ज अटैच कर दिया है। भाई, गद्दारी आर्टिकल 5 और 6 में मेंशन है, हाई ट्रीजन। और ये जो आप बात कर रहे हैं ना, जो ये जिस गद्दारी को, पहले तो ये अल्फाज देख लें कि क्या 124A गद्दारी कहीं पे भी नहीं है, ये सरकशी और हमला है। मैं ही समझता हूं कि इनकी एक तो इन्होंने जिस तरह एक नोटिफिकेशन इशू हुआ था बहुत अरसा पहले, इन्होंने तो सुप्रीम कोर्ट को रफ्फर डाल दिया था। मैं आसिम शौकत साहब की बात लें जी सर। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपका दिल नहीं मान रहा इसको खत्म करने को, तो जिसने ये मुकदमा दायर किया, आप पुलिस से कहें कि भाई उसे बुलाएं। वो हमारी तरफ के जी आसिम साहब वो तो घर पे नहीं है, वो तो भाग गया है। देखिए, वो तो आपकी बन रहा है, अपोजिशन वाले इसलिए तो कह रहे हैं हुकूमत मुद्दा ही बन जाए, केस का खत्म करें, वो खुद डिसऑन कर दे। बुलाएं, पुलिस जाने और वो मुद्दा ही जाने।
اچھا جی آج کا میں پولیس کا سر اگر پولیس سے نہیں ہینڈل ہو رہا تو ریاست اس چیز میں کود سکتی ہے نا. یہی چیز راجہ صاحب کے محلے میں کوئی بندہ میرے اوپر جھوٹا مقدمہ کر دے اور میں کہوں کہ چونکہ راجہ صاحب جو ہے یہ مسلم لیگ نون سے ہے تو انہوں نے کیا, یہ آفیشلی کہہ دیں, لکھ کے دے دیں کہ آصم صاحب میں نے کوئی مقدمہ نہیں کیا, میں نے کوئی ایف آئی آر نہیں کٹوائی, اور میں بزد ہو جاؤں کہ نہیں بھئی آپ نے کیا, آپ نے کیا. تو بھائی اگر مجھے مسئلہ ہے تو میں اس کے پیچھے جاؤں گا نا. اس کی میں جواب دینا چاہ رہا ہوں. آصم صاحب جواب لے لیجیے اس کا. آصم صاحب میں اس کی ایک بات بتانا چاہ رہا تھا, جو محلے میں بات ہوئی وہ ایک علاقے کی کسی ایک ایکٹ کی بات ہوئی, یہ ایک انٹرنیشنل لیول پہ بات کو ٹچ کیا گیا. اب میرا بھائی دیکھیں آپ کہ آپ غداری کا معاملہ, سرکشی حملے کی بات ملک کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں, اور دیکھ کون رہا ہے, ایک عام کامن بندہ. میں یہی لیگلی بات بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ جو ایف آئی آر ہے اس میں اپروول لینی چاہیے تھی جو سٹیٹ ہے اس کی, اور سٹیٹ اس غداری کو آبزرو کرتی ہے, ایک عام بندہ نہیں, جو غلطی یہاں پہ ہو چکی ہے. اب دیکھیں آج عطا طارق زبیر صاحب اور کچھ لوگ گئے ہیں تھانے میں, وہاں میڈیا ٹاک ہوئی ہے, اور ایک جس کے خلاف ایف آئی آر درج ہوتی ہے وہ تو تھانے سے 500 کلومیٹر دور رہتا ہے. پولیس خود گھبرائی ہوئی ہے کہ انہوں نے ایک اپنے اعلیٰ افسر کی ہدایت پہ ایک بندے کو وہاں پہ ٹول بنا کے جو ایف آئی آر درج کر لیا. اب اس کی لیگل جسٹیفیکیشن کیا ہے؟ آپ اس اعلیٰ افسر کے خلاف کاروائی کے لیے چلے جائیں نا, تمام اس کو آگے اسمبلی میں تو بڑا پیش کیا گیا ہے. اس بندے کو میں ایک بات کر لوں, اس اعلیٰ افسر نے یہاں سے انشاءاللہ عزت کروا کے جانا ہے. آصم صاحب آپ سن پا رہے ہیں تو میرے ایک سوال کا جواب دیجیے گا. آپ نے پہلے ذکر کیا کہ فواد چودھری صاحب نے بولا ہے کہ کیس سے نظر ہٹانے کے لیے مسلم لیگ نون نے خود ہی جو ہے نا وہ اس طرح کا معاملہ کیا. اچھا ظاہر کیا تھا لائٹر نوٹ پہ, انہوں نے کہا کہ یہ نہ ہو کہ جتنا ان کو شوق پڑ گیا ہے اس ایف آئی آر کو آگے لے کے چلنے کا. سر لائٹر نوٹ پہ ایک میرا سوال لے لیجئے کہ کہیں پاکستان تحریک انصاف نے خود ہی لائٹر نوٹ پہ یہ مقدمہ تو نہیں درج کروایا میاں محمد نواز شریف صاحب کے خلاف, کیونکہ کوئی بھی پارٹی جو ہے وہ خود اپنے لیڈر کے خلاف بغاوت یا غداری کا مقدمہ جو ہے وہ لائٹر نوٹ پہ جمع نہیں کروا سکتی. کہیں حکومت نے خود تو نہیں جمع کروایا سانحہ موٹر وے سے نظر ہٹانے کے لیے, کیونکہ ملزم تو پکڑا نہیں جا رہا. تو بڑا کلیئر کٹ سٹینس ہے کہ ادارے جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہیں اور وہ اپنا کام کر رہے ہیں, اور میاں صاحب جن کیسز میں مطلوب ہے وہ کیسز ہم نے نہیں بنائے, وہ یہ آج جو بھائی بھائی بنے ہوئے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ, انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف بنائے ہیں, لیکن اداروں کو آزاد کیا ہے, وہ کام کر رہے ہیں. ہمارا بڑا سمپل سٹینس ہے کہ میاں صاحب عدالت میں ضمانت دے کے گئے تھے, وہ ضمانت ختم ہو گئی ہے, واپس آئیں اور فیس کریں اپنے کیسز کو. سمپل, ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے تھانے میں جانے کے لیے. نیب میں کیسز چل رہے ہیں, وائی شوڈ وی نیڈ ٹو گو ٹو تھانہ, یا یہ اس میں پولیس اسٹیشن ہم کیوں جائیں, مطلب کوئی لاجک نہیں نہ بنتی. جب آلریڈی نیب میں کیسز کا فیصلہ آ چکا ہے, سزا ہو چکی ہے, اس کے باوجود ہم کیوں تھانے جائیں, کوئی لاجک نہیں بنتی ہے. بے شک لائٹر نوٹ پہ تو چلے اور بات ہے, آپ نے بات کر. ٹھیک ہے آصم شوکت صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا, بہت شکریہ سر. آپ وحید عالم خان صاحب میں یہی کوشچن آپ کی طرف لے کے آؤں گا. لائٹر نوٹ پہ فواد چودھری صاحب نے بولا تھا جی مسلم لیگ نون جو ہے وہ خود یہ کروائے گی. اب سر مجھے بتائیں آپ کیسے چاہ سکتے ہیں کہ آپ کا جو سابق وزیر اعظم ہے, آپ کی پارٹی کا لیڈر ہے, وہ بغاوت کا مقدمہ اس پہ درج کروا دے؟ کتنی صداقت ہے, خود تو نہیں کروا دیا آپ نے. انہوں نے یہ بات تو نا جس انداز میں کہی ہے, چاہے کچھ بھی ان کا انداز تھا, وہ بات غلط ثابت ہو گئی ہے کہ یہ جو جس آدمی نے یہ درج کرائی ہے اس کا تعلق جو ہے پی ٹی آئی سے ہے. یہ بات کنفرم ہو چکی ہے, اس میں اب کوئی دو رائے نہیں ہے. اب ان کو اگر کوئی اور بات کرنی ہے تو اس پہ رائے میں کریں کہ جب آپ کا آدمی یہ ثابت ہو چکا ہے کہ وہ آپ کا آدمی ہے تو پھر آپ کیا کہتے ہیں. وہ تو کسی اور پہ رائے میں تھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا پرچہ درج نہیں ہو سکتا جب تک بہت بڑے بڑے لوگ اس میں شامل نہ ہوں. اگر عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں, جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا, تو ہو سکتا ہے ان کے لمحے نہ بہت سی باتیں ہو جاتی ہیں جو ان کے لمحے نہ ہوں. انہیں چاہیے کہ اپنی گورننس کو بہتر کریں. انہیں ملک کے اوپر یہی تو ہم کہہ رہے ہیں ان کا کنٹرول نہیں ہے, انہیں پتہ کچھ نہیں ہے, ہر چیز پر وہ مافیا پر ڈال دیتے ہیں, مافیا ان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. تو پھر یہ کہتے ہیں کہ میں وزیر اعظم ہوں, مجھے لوگوں سے پتہ چلتا ہے کہ میں وزیر اعظم ہوں. ایسے وزیر اعظم کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. خدا را جان چھوڑیں اس ملک کی, لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے جو آپ نے وعدے کیے تھے اس کے اوپر آئیں. اس وقت مہنگائی کا سونامی جو ہے وہ ناچ رہا ہے پورے ملک میں. لوگوں کی حالت آ کر دیکھیں, جس کے لیے آپ نے لوگوں سے کہتے ہیں کہ ہم نے اتنے ووٹ لیے. ایک بھی چیز بتا دیں جو آپ نے 2 سال میں اس حکومت جو قائد محترم میاں نواز شریف کی تھی اس سے سستی کی ہو, ایک آئٹم بتا دیں.
اس لیے لوگوں نے جو آپ نے لوگوں کو دھوکہ دیا، جو لوگوں نے آپ نے ان کو وہ جو غلط پکچر دکھائی، یہ وعدوں کا آشیب آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گا اور یہ پیچھا کرتا رہے گا. اور آپ اگر الیکشن کرا کر دیکھ لیں، لوگ آپ کو اسی الیکشن میں بتا دیں گے کہ آپ نے لوگوں سے کس طرح جھوٹ بولا اور اس نے کیا جواب دیا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ وحید عالم خان صاحب، مسلم لیگ نون سے، ممبر نیشنل اسمبلی سے 121 سے. سر آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. عاصم شوکت صاحب پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان تھے، سر آپ کا بھی بہت شکریہ. راجہ خرم شہزاد صاحب، کافی انہوں نے ماہرانہ رائے دی کہ اس کی قانونی حیثیت کیا ہو سکتی ہے اس ایف آئی آر کی. سر آپ کا بھی بہت شکریہ، بڑے ویلڈ پوائنٹ آپ نے اس پروگرام میں اٹھائے ہیں. ناظرین، تمام باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ اس کیس کے جو ہیں وہ پہلو کیا ہے. اب عاصم شوکت صاحب کہہ رہے تھے کہ ریاست اس کو ڈس آن کرتی ہے، اور ہمارا موقف یہ تھا اگر ریاست ڈس آن کرتی ہے تو اس ایف آئی آر کو خود ہی سے ختم ہو جانا چاہیے تھا. اب آپ کی آراء کا بھی ہمیں انتظار رہے گا، کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ اب حکومت کو اس کیس کے اندر آگے کیا کرنا چاہیے. اگر تو یہ اتنا بڑا کیس ہے، کیونکہ بہت میسو کیس ہے، سابق وزیر اعظم پر غداری اور بغاوت کا مقدمہ درج ہو گیا جس کو ریاست خود ڈس آن کر رہی ہے، ریاست اپنا کردار ادا کرتے ہوئے اس کیس کو اثر نو ختم کر دے، یہ تمام بحث ہی ختم ہو جائے گی. ناظرین، سماعت لے کر آپ کی خدمت پہ دوبارہ حاضر ہوں گے. فی الوقت کے لیے عمر امتیاز کو اجازت دیں، اللہ نے کے بعد.